बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। आज 27 फरवरी है, जुमेरात का दिन है। नाज़रीन किराम, दो तीन इंतहाई अहम खबरें हैं। आज का दिन जमहूरियत के हवाले से, पाकिस्तान में जमहूरियत के हवाले से इंतहाई अहम तरीन दिन है, जबकि खारजा महाज के ऊपर आज पाकिस्तान के लिए बहुत ही मायूस कुन दिन है। दो वजूहात, दो चीज़ें, दो बड़ी खबरें जो आज हमने डिस्कस करनी है। नंबर वन, मुल्की हालात के अंदर इस वक्त मौजूद कौमी कॉन्फ्रेंस और जिस तरह से उसको एफसी ने रोका, जिस तरह इस्लामाबाद पुलिस ने उसको हॉल्ट करने की कोशिश की, और जिस तरह से तमाम लोग इकट्ठे हो गए और इकट्ठे होकर जिस तरह से उन्होंने कौमी कॉन्फ्रेंस की, इसकी मिसालें मिलती है। इसके ऊपर तफसीलन बात करेंगे। खारजा महाज के ऊपर क्यों आज हमारे लिए बड़ी मायूसी का दिन है, क्योंकि आज नाज़रीन किराम पहली बार हो रहा है कि पाकिस्तान के किसी सर्विंग चीफ का नाम लेकर बिल तैयार हो चुका है। जो विल्सन मोहलत का एक टाइम फ्रेम सेट कर रहे हैं, और पाकिस्तानी आर्मी चीफ का नाम लेकर जो विल्सन ने कहा कि जनरल आसिम मुनीर साहब पर पाबंदियां लग रही हैं। ना सिर्फ जनरल आसिम मुनीर साहब, बल्कि इसके अलावा और भी फौजी जर्नैलों के नाम और भी हुकूमती ऑफिशल्स के नाम, वो पूरा प्रॉपर बिल तैयार हो चुका है और वो आखिरी मराहल के अंदर है, जिसकी तमाम अपडेट जो विल्सन ने दे दी है। दिस इज समथिंग बिग। इसको अभी जो लोग हल्के में ले रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रही कि क्यों लिया जा रहा है। तो आर्मी चीफ पर लगने वाली पाबंदियां जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं, जिनका जो विल्सन बता रहे हैं, ये किस किस्म की पाबंदियां हैं और इनका कितना बड़ा इंपैक्ट होगा। और वो जो बिल तैयार किया जा रहा है, जिसका नाम पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट है, उसमें और क्या क्या है, पाकिस्तान से डिमांड क्या की जा रही है, आर्मी चीफ से डिमांड क्या की जा रही है, और खास तौर पर इस तमाम चीजों का इमरान खान से क्या लेना देना है, ये दूसरी बड़ी खबर है। ये दो बड़ी खबरें आज इन्हीं दो खबरों को डिस्कस करेंगे। बाकी कुछ और भी खबरें हैं, जैसे कि महरंग बलोच और मंजूर पश्तीन वगैरह ने शामिल होना था, क्या आखिर टाइम पर खबर आई और क्या वहां पर किस लिए उनको शामिल नहीं होने दिया गया, और शेर अफजल मरवत साहब जो है वो मुआफ़ी का मुतालबा कर रहे हैं, ऐलान नहीं कर रहे हैं, ये क्या कहानी है। तो कुल मिलाकर तीन चार छोटी बड़ी तमाम खबरें हैं। तफसीलन मेरी कोशिश होगी कि इसके ऊपर हम बात कर सकें, एक दरखास्त के साथ, बिफोर वी गो इनटू डिटेल्स, कि अगर आपको लगता है कि हमारी खबरें दुरुस्त होती हैं, हमारी चीज़ें दुरुस्त होती हैं, तो आप हम जिन लोगों ने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाइए भी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक खबर पहुंच सके। सो सबसे पहले हम ये आज जो कौमी कॉन्फ्रेंस हो रही है, जो कि इस वक्त बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज पर है, पहले इसके बारे में बात करते हैं, और फिर जो विल्सन का पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट बिल, जिसके वो उन्होंने डिटेल्स शेयर कर दी हैं और जिसमें वो आर्मी चीफ का नाम ले रहे हैं, दूसरे नंबर पे उसको डिस्कस कर लेते हैं। नाज़रीन किराम, आज उमर अयूब साहब ने कहा कि 23 मार्च को उन लोगों को डफर्स अवार्ड दिया जाए। डफर्स अवार्ड, ये उन्होंने नाम लिया है। डफर्स अवार्ड किन लोगों को दिया जाए? जिन लोगों ने आज कौमी कॉन्फ्रेंस रुकवाने की कोशिश की। कौमी कॉन्फ्रेंस जिसके अंदर आज तकरीबन तमाम शुबा है जिंदगी से, यानी कि सियासी लोग, समाजी लोग, तमाम रेजिस्टेंस फोर्सेस, तमाम वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर आइन की बहाली चाहते हैं। नाज़रीन किराम, आज वो आकर, तो आपको पता है लेजेंड होटल के अंदर उन्होंने आना था। आज कॉन्फ्रेंस का दूसरा दिन था, कल कुछ तकरीरें हुई थी और फिर आज उन्होंने आकर तकरीरें करनी थी, और क्या हो जाना था इससे ज़्यादा। इसमें असल में नाज़रीन किराम, इन्हें असल में एक्चुअली मालूम था कि क्या होने जा रहा है। मैंने कल भी आपको बताया था कि ये छोटी डेवलपमेंट नहीं है, एक बहुत बड़ा एक अलायंस फॉर्म हो रहा है, और वो अलायंस वो अब सिर्फ पीटीआई से बात निकल गई है, तमाम जमातें इसमें शामिल होने जा रही हैं, और बात इमरान खान से बहुत आगे की चली गई है। अब दमादम मस्त कलंदर होने का टाइम है। लेकिन नाज़रीन किराम, जो गवर्नमेंट ने किया, उसमें कैटलिस्ट का किरदार अदा किया, और अब ये जो फॉर्म अलायंस होने जो एक अलायंस बनना था, उसको सुपर फास्ट कर दिया है गवर्नमेंट ने। तो इसीलिए उमर अयूब साहब कह रहे हैं कि जिन लोगों ने रोकने का कहा, यानी वो शहबाज शरीफ हैं या मोहसिन नकवी हैं या जिसने भी, वो कहते हैं जी उनको 23 मार्च को डफर्स अवार्ड दिया जाए उमर अयूब। क्योंकि इससे क्या हुआ ये कि नाज़रीन किराम, इसको रोका गया। इस पे आज अचानक ही पता चल गया, एनओसी, एक होटल के अंदर एक इवेंट हो रहा है, उसका भी एनओसी मांगा गया, और बाहर आज एफसी, यार हमारे अपने ही सियासी लोगों के ऊपर, अपने ही लोगों के ऊपर एफसी, पुलिस भी नहीं आई, एफसी को भेज दिया गया।
وہ دروازے بلاک کر لیے گئے. لیکن اخوت زادہ حسین اور باقی وہ تمام لوگ جو کہ یہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کو لیڈ کر رہے ہیں, انہوں نے وہ دیواریں پھیلانگی, انہوں نے گیٹ پھیلانگا, وہ اندر داخل ہوئے, انہوں نے وہاں سے ناظرین کرام اندر سے گیٹ کھولا اور یہ تمام جو لوگ ہیں وہ اندر داخل ہو گئے. آج میں دیکھ رہا تھا بڑے بڑے صحافی, وہ پھر انہوں نے کیا کیا کہ اب چونکہ انہوں نے ہال تو بند کر دیا ہوا تھا, تو ریسیپشن کے اوپر ہی, یعنی ہوٹل کی ریسیپشن کے اوپر ہی انہوں نے میلہ سجا لیا. انہوں نے کہا بھائی تم روک سکتے ہو تو روک لو, قومی کانفرنس تو ہوگی. جو اب اس کے اندر تقریریں ہو رہی ہیں ناظرین کرام, وہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے. میں مثال دیتا ہوں, سابق گورنر خیبر پختونخوا مہتاب عباسی کہتے ہیں جی ہم جیلیں بھرنے کے لیے تیار ہیں, ہمیں جیل خانے سے ڈر نہیں لگتا, ہم مارے کھانے کے لیے بھی تیار ہیں, ہم مذاکرات کے لیے بھی تیار ہیں. اس کے علاوہ جمہوریت علماء اسلام پاکستان نے کہا جی ہم پہلے دن ہی سے پی ٹی آئی کے ساتھ اتحاد کیا ہوا ہے اور یہ اتحاد تا حیات چلے گا. میں آپ کو بتا رہا ہوں پی ٹی آئی کے ساتھ فورسز کون سی جڑ رہی ہیں. صفدر عباسی صاحب کہتے ہیں, یہ سندھ سے جنرل سیکرٹری جی ڈی اے صفدر عباسی صاحب ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہم امید لے کر سندھ سے آئے تھے کہ چاہے حکمران جعلی ہیں لیکن ہمیں بات ضرور کرنے دی جائے گی, لیکن اگر یہ گرفتار کرنا چاہتے ہیں تو آ کر ہمیں گرفتار کر لیں, ہمیں فرق نہیں پڑتا. اب یہ جی ڈی اے بھی پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے نا وہ ملتی نظر آ رہی ہے. جمعیت علماء اسلام یعنی کہ مولانا گل نصیب یعنی کہ جے یو آئی فے یعنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اپوزیشن کا آج کا احتجاج کامیاب ترین ہے اور اس کی کامیابی کا ثبوت یہ ہے کہ اپوزیشن پر آج پابندی لگا دی گئی ہے. یہ تمام لوگ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ اس وقت پی ٹی آئی نے بہت ہی عقل مندی کا کام کیا ہے. اچھا جناب, اس کے علاوہ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ, علامہ راجہ ناصر عباس, صاحبزادہ حامد رضا, یہ تمام اس قومی کانفرنس میں تھے. اچھا اس کے علاوہ ناظرین کرام جو اپنا شاہد خاقان عباسی ہوں یا باقی تمام لوگ ہوں, آج انہوں نے ایگزیکٹلی جو کہا ہے وہ میرے خیال سے حکمرانوں کی کانوں کی کھڑکیاں کھولنے کے لیے کافی ہے. جو کچھ آج ہوا ہے نا, مجھے لگتا ہے کہ وہ بڑا ہی زیادہ ایک ان سے مس مینج ہو گیا ہے, کیونکہ اب اس کا امپیکٹ پورے پاکستان میں آ رہا ہے. یہ ایک بہت بڑی تحریک شروع ہو رہی ہے ناظرین کرام. جو آج قومی کانفرنس میں ہوا ہے, میں آپ کو بتا دوں کہ یہ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا. اور یہ صرف, اب میں نے کل بھی بتایا تھا کہ عمران خان کو باہر نکلوانے سے بات نکل گئی ہے, یہ اب حکومت کے ختم ہونے سے بھی بات آگے نکل گئی ہے. اب پاکستان کے اندر ڈیموکریسی یعنی کہ جمہوریت کی اصل بحالی کی بات کی جا رہی ہے, آئین پاکستان کی بات کی جا رہی ہے. اب کہا جا رہا ہے کہ بھائی آپ کو جو ہے وہ یعنی پاکستان کے اندر اصل جمہوریت بحال یعنی کہ ان چیزوں کا خاتمہ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ بات اب بہت بہرحال ناظرین کرام آگے جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے اور چیزیں جو ہے نا وہ یہاں سے نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. تو یہ آج قومی کانفرنس کے حوالے سے خبریں تھی. اب آ جاتے ہیں ناظرین کرام جو جنرل عاصم منیر صاحب والی کہانی ہے, وہاں پر وہ جو ولسن صاحب کیا کر رہے ہیں. جو ولسن صاحب نے ناظرین کرام لکھا, میں وہ آپ کے سامنے, انہوں نے ساتھ میں بل کی تصویر شیئر کی اور وہ کہہ رہے ہیں گریٹفل ٹو بی نیئرلی finished drafting the Pakistan Democracy Act. The bill sets down اب وہ 3 points بتا رہے ہیں, sets down that it is US policy to restore democracy in Pakistan, number 1. Number 2, mandates a 30-day determination of sanctions on Asim Munir. نام لے کے وہ کہہ رہے ہیں mandate a 30-day determination of sanctions on Asim Munir, reviews all generals and government officials and their families for sanctions. تو تمام جرنیلوں کے نام, تمام حکومتی آفیشلز کے نام, اس کے اوپر وہ کہتے ہیں جی ہم ریویو کریں گے اور ہم دیکھیں گے کہ کس کے اوپر پابندیاں لگنی ہیں اور کس کے اوپر نہیں ہے. اور وہ یہ 30 دن کی مہلت کی بات ہے, وہ 30 دن کی مہلت جو ہے وہ دی جائے گی. اس کے بعد جنرل عاصم منیر صاحب کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں جی ہم سینکشنز لگانے جا رہے ہیں. اب یہ کس قسم کے سینکشنز ہوں گے, یعنی کہ سینکشن کیا ہوگی؟ امریکہ میں داخلے کی پابندی, امریکہ میں کوئی جائیداد ہے تو اس کی پابندی, امریکہ میں آپ کو کوئی فیملی ممبر ہے آپ کے یعنی کہ بچے ہیں تو ان کے پڑھنے پہ پابندی, یا تمام قسم کی پابندیاں ناظرین کرام اس کے اندر شامل ہیں. اور یہ ایک بہت ہی بڑا, میں کہتا ہوں پاکستان کی فارن پالیسی کو ایک بہت بڑا بلو ہے. مجھے اندازہ نہیں ہو رہا کہ اسٹیبلشمنٹ میں بیٹھے لوگ یا جنرل عاصم منیر صاحب یا ہمارے آرمی چیف
کیوں اس طرف توجہ نہیں دے رہے ہیں. یہ بات بگڑتی چلی جا رہی ہے, یہ معاملات خراب ہوتے چلے جا رہے ہیں, یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. ہم کسی صورت بھی خوش نہیں ہوں گے کہ پاکستان کی آرمی چیف کے اوپر پابندیاں لگ جائیں. میں صحیح بتا رہا ہوں, دیکھیں نام پاکستان کا بدنام ہوگا, پاکستان کی آرمی, لیکن دوسری طرف بھی تو تھوڑی سی توجہ کرنے کی ضرورت ہے, ان کو بھی تو دیکھنے کی ضرورت ہے. جو دنیا ڈیمانڈ کر رہی ہے وہ کوئی انلیگل ڈیمانڈ نہیں ہے. عمران خان کو آزاد کیجئے, عمران خان کے اوپر جو ہے وہ جو سختیاں کی جا رہی ہیں ان کو ختم کیجئے, چیزوں کو آگے بڑھائیے. ڈیموکریسی پاکستان کے اندر حقیقی معنوں کے اندر آپ اس کے اندر جو ہے نا وہ اس کو لے کے آئیے. اگر یہ سب کچھ نہیں ہوگا تو پھر دنیا یہی کرے گی. دنیا کا تو کام, دنیا تو پھر ناظرین کرام بیٹھی ہوئی ہے, پھر وہ وہی کرے گی. پھر ہم کس طرح سے کہیں گے کہ جناب نہیں یہ زیادتی ہو گئی ہے؟ تو وہ یہ پہلی بار نہیں ہے, وہ بار بار یہ کہہ چکے ہیں, جو چاہے جو ولسن ہو, چاہے امریکہ کے مختلف, یعنی کہ اگر آپ بھانپ نہیں رہے ہیں, اشارے تو مل رہے ہیں, آپ کو اشارے دیے جا رہے ہیں, یعنی کہ آپ یہ کہتے ہیں کہ ڈائریکٹلی ٹرمپ ہی اٹھ کے کہے تو پھر تو پلوں کے نیچے سے بہت سا پانی گزر جائے. اور جب ٹرمپ کہے گا تو پھر تو بات بہت آگے بڑھ چکی ہوگی. تو ابھی وہ جو ان کے ریپرزینٹیٹیوز کہہ رہے ہیں, جو یا اشارے امریکہ سے مل رہے ہیں, مجھے لگتا ہے کہ ان کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے اور عمران خان کو آزاد کرنا چاہیے, تاکہ سچویشن ورسٹ نہ ہو, تاکہ معاملات خراب نہ ہو, تاکہ گڑبڑ نہ ہو, تاکہ پاکستان کی عزت بحال رہ سکے. اسی میں ہم سب کی بہتری ہے, اسی میں پاکستان کی بھی بہتری ہے. امید کرتا ہوں ناظرین کرام یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.